अस्सलाम वालेकुम। आइए आज जापान के बारे में बात करते हैं। कहा जाता है कि जिस शख्स ने अपनी ज़िंदगी का कुछ हिस्सा जापान में गुजार लिया वो दुनिया के किसी और मुल्क में रहने के काबिल नहीं रहता। इसलिए कि जितना महज़्ज़ब, जितना आरामदेह, जितना आला मयार ज़िंदगी जापान में है, इतना दुनिया के किसी और मुल्क में नहीं है। वो यूं कि लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से पेश आते हैं। सुकून की ये हालत है कि टोक्यो दुनिया के बहुत बड़े शहरों में से एक शहर है और कहते हैं कि टोक्यो के अंदर हॉर्न की आवाज़ आप कभी नहीं सुनेंगे। लाखों गाड़ियां आ रही हैं, जा रही हैं, कोई हॉर्न नहीं बजाता। हॉर्न बजाना जापान में बहुत बड़ी, किसी को हॉर्न देना बहुत बड़ी हतक समझा जाता है। कहा जाता है कि टोक्यो की ट्रेन जो वहाँ चलती है, मेट्रो चलती है, हज़ारों लोग आते हैं, एक तरफ से दूसरी तरफ से निकल जाते हैं, कोई धक्कम पेल, कोई शोर शराबा, कुछ नहीं होता। ये जापान की तहजीब की निशानी है। और जापानियों की में ये कहा जाता है कि हर जापानी को कराटे आते हैं, हर एक लड़ना जानता है, मगर कोई लड़ाई नहीं करता। ये जापान की अजमत है। कौमों की अजमत उनके पैसे में नहीं होती, जो कि जापान के पास बहुत है। कौमों की अजमत उनके रवैयों में होती है। जापानियों का रवैया दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मुमताज़ है। जापान, जो मॉडर्न जापान है, वो तो उसको तो डिस्कस करते हैं। ये एक पुराना मुल्क है जहाँ जागीरदारी थी, छोटी छोटी ज़मीनें थीं, बड़ी ज़मीनें थीं, बड़े जागीरदार थे और आपस में लड़ा करते थे। मज़े की बात यह है कि जापान दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शामिल था, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज यानी कुदरती ज़राए जो थे वो बहुत ही कम हैं। जापान के पास समुंदर है, कुछ ज़मीन है जिसमें सिर्फ चावल पैदा होता है और बस मछलियाँ खाते थे, पकड़ते थे, मछली खाते थे, चावल। इसीलिए जो सुशी है वो चावल और मछली ही है, या बाकी जो समुंदर से जो चीज़ें मिलती हैं वो चीज़ें ये हैं जो जो जापानी खाते थे पहले भी और आज भी खाते हैं। तो जापान इतना अजीम तरीन मुल्क कैसे बन गया? एक मुल्क जिसमें कोई नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है, जिसके अपने पास कुछ लंबा चौड़ा नहीं है, वो मुल्क इतना अजीम कैसे बन गया? तो उसकी स्टोरी ये है कि मौजूदा जापान की जो अज़मत है, जो इसकी अज़मत की इब्तदा जो है वो 1860 के लगभग हुई। यानी कि उन 1860 में कुछ लोगों का एक ग्रुप बन गया जिसमें पढ़े लिखे लोग भी थे, अपने ज़माने के बाशऊर लोग थे, कुछ जिन्होंने जापान से बाहर जाके दुनिया देखी थी, वगरना जापानीज़ आम तौर पर मुल्क से बाहर नहीं जाते थे, अपने मुल्क में ही रहते थे। उनमें एक बड़ा जागीरदार भी शामिल था, जो कि शायद सेकंड लार्जेस्ट, दूसरे नंबर की बड़ी जागीर जिसके पास थी। उस बंदे ने देखा कि जापानी तो आपस में लड़ते ही रहते हैं और हम आपस में लड़ते लड़ते इतना पीछे रह गए हैं। उसने कुछ जागीरदारों को प्यार मोहब्बत से मनाया, खुद भी जागीरदार था। कुछ के साथ उसने लड़ाइयाँ की, क्योंकि जागीरदारों के पास अपनी फ़ौजें भी थीं उस वक्त। और इन सब ने मिल के मॉडर्न चाइना जापान की बुनियाद रखी। इसको इंग्लिश में मेजी रेस्टोरेशन कहते हैं। उससे पहले भी जापान में बादशाहत हुआ करती थी, लेकिन जागीरदारों की पावर बढ़ी, उन्होंने बादशाह को उठा के फेंका था बाहर। और जिस वक्त ये 1860 के लगभग की जो मैं बात आपको बता रहा हूँ, उस वक्त जापान में बादशाहत नहीं थी, बादशाह को माजूल कर दिया गया था काफ़ी अरसा पहले, और जागीरदार आपस में लड़ झगड़ के एक दूसरे के साथ वक्त गुजार रहे थे और जापान तबाह हो रहा था। तो उस अपना एक एक मुहिब वतन बंदे ने कोई 25-30 लोगों के साथ मिल के उन्होंने एक क्या किया कि उन्होंने उस वक्त का जो बादशाह माजूल शुदा था उसको तख्त पे बिठाया। वो एक जवान लड़का था, उस बेचारे को कुछ पता नहीं था। ये सुलझे हुए समझदार लोग जो थे,
انہوں نے اس کو بادشاہ بنایا اور اس کے نام سے قوانین جاری کیے انہوں نے، جو کہ انلائٹنڈ قوانین تھے، جو کہ ماڈرن زمانے، اس زمانے میں ماڈرن سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے یہ کہا کہ پرانی اقدار اور نیا شعور، یہ ان کا نعرہ تھا کہ اقدار ہم جاپنیز ہی رکھیں گے، لیکن ماڈرن دنیا سے مغرب میں اس وقت بڑی ترقی ہو چکی تھی، انڈسٹریل ریولوشن، صنعتی انقلاب آ چکا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم روایات جاپانی ہی رکھیں گے، لیکن ماڈرن جو اس وقت ترقی ہے دنیا میں، جو انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے، اس کا فائدہ بھی اٹھائیں گے۔ ان لوگوں نے ٹریول کیا۔ اس زمانے میں جاپان نے 5000 ایکسپرٹ دنیا سے بطور کنسلٹنٹ کے جاپان میں منگائے کہ آؤ ہمیں بتاؤ کہ ہم کیسے ترقی کر سکتے ہیں۔ اسے میجی ریسٹوریشن اس لیے کہتے ہیں کہ جو بادشاہ اس وقت بٹھایا گیا تھا وہ میجی ڈائنسٹی سے تھا، یعنی کہ میجی بادشاہ تھا، میجی خاندان کا۔ تو میجی خاندان کے بادشاہ کو جب دوبارہ گدی پہ بٹھایا گیا تو وہ اسے کہتے ہیں میجی ریسٹوریشن۔ پاکستان میں آپ نے کبھی میجی ملک دیکھا ہوگا، میجی ملک کے نام سے، وہ میجی MEIJI، میجی وہ بادشاہ، وہ ایک بادشاہت کا سلسلہ دوبارہ سے، اور آج تک جو جاپانی بادشاہ ہے وہ وہی میجی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو اس طرح ماڈرن جاپان کی ان چند لوگوں نے، ان میں کچھ ٹیچر تھے، کچھ جیسے میں نے کہا جاگیردار بھی ایک بندہ تھا، اور پڑھے لکھے لوگ تھے، کچھ جنہوں نے باہر سفر کیا ہوا تھا، ان سب نے مل کے ماڈرن جاپان کی بنیاد رکھی، اور پھر جاپان نے بڑی ترقی کی، حتیٰ کہ جاپان ایک پاور بنا۔ جاپان نے ورلڈ وار میں حصہ لیا، اور دوسری جنگ عظیم میں جاپان کو اتنی فتوحات حاصل ہو رہی تھیں کہ اگر امریکہ 2 دفعہ ایٹمی بم جاپان پہ نہ گراتا تو جاپان نے ایشیا میں کم از کم سب کو فتح کر لینا تھا۔ جاپان کی عظمت یہ ہے کہ یہ قوم 2 ایٹمی بم کھا کے بھی پھر اٹھ کھڑی ہوئی۔ جب سیکنڈ ورلڈ وار میں جاپان ڈیوسٹیٹ ہو گیا، تباہ ہو گیا، تو اس کے بعد انہوں نے جو ٹوٹے پھوٹے پیسز، جیسے ایک گھر تباہ ہو جاتا ہے تو جو ملا اس کو اکٹھا کیا۔ اس وقت انہوں نے، جاپنیز نے، ایک انڈسٹری کی جو منسٹری تھی، منسٹری آف انڈسٹریز، اس کا نام MITI تھا، MITI اس کو کہتے ہیں۔ انہوں نے اس وقت 5 صنعتیں چھوٹی بڑی چھوٹی موٹی چوز کی کہ اب ہم جنگ میں اتنی بری طرح تباہ ہو چکے ہیں تو نئے سرے سے ملک کو بلڈ کرنا ہے، تو آئیے 5 چیزیں انہوں نے چنی کہ ہم ان 5 میں اپنے تمام جو بچے کھچے وسائل ہیں وہ لگائیں گے۔ اور جاپان نے ان 5 انڈسٹریز میں جو لگایا، ان میں سے 2 یا 3 میں وہ فیل ہوئے، صرف 2 یا 2.5 میں وہ کامیاب ہوئے، اور وہ کامیابی اتنی ایکسلنٹ رہی کہ جاپان پھر سے اکنامک پاور بن کے ابھر آیا۔ یہ محنتی قوموں کی نشانی ہوتی ہے، جو نیک نیت ہوتی ہیں، ان کو اچھے لیڈرز ملے، وہ گمنام لیڈرز جن کا آج نام بھی شاید مجھے تو ان کا نام بھی نہیں آتا۔ جو جاگیردار تھا اس کا نام شاید توکوگاوا تھا، اور انہوں نے ماڈرن جاپان کی 1868 میں 1867-68 میں بنیاد رکھی۔ جاپان عظیم ہوا، جاپان نے جنگ لڑی، جاپان تباہ ہوا، اور پھر سے جاپانی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے، اور آج جاپان دنیا کے مہذب ترین ملک ہے۔ اس سے بڑھ کر کوئی زیادہ مہذب ملک نہیں ہے، اور ترقی کے حساب سے اکنامک پاور ہے، دنیا بھر میں ایڈ دیتا ہے۔ لیکن جو سب سے بڑا ان کا ایسٹ ہے وہ ان کی تہذیب ہے، جس کو انہوں نے سنبھال کے رکھا ہے۔ آج بھی جاپانی زبان بولتے ہیں، انگریزی نہیں بولتے۔ جاپان میں جس کو تھوڑی بہت بھی انگریزی آتی ہے وہ بڑی چیز سمجھی جاتی ہے کہ اس کو انگریزی، لیکن وہ اپنی روایات کو، اپنی زبان سے ان کو محبت ہے۔ انہوں نے اپنی زبان بول کے، اپنی زبان میں کتابیں پڑھ کے ترقی کی ہے، دنیا کا ماڈرن ترین ملک ہے۔
اور امید ہے کہ اس میں کچھ چیزیں آپ نے نئی ضرور سنی ہوگی جاپان کے بارے میں، اور کچھ انٹروڈکشن اس چھوٹی سی ویڈیو کے ذریعے جاپان، اس کی روایات، اس کی تہذیب، ان کی معاشی ترقی اور دنیا میں ان کے مقام کا آپ کو کچھ نہ کچھ اندازہ ہوا ہوگا۔ یہ ضرور یاد رکھیے گا کہ قدرتی وسائل کے معاملے میں جاپان شاید دنیا کا غریب ترین ملک ہے، اس کے باوجود انہوں نے ورلڈ پاور بن کے دکھایا ہے، ورلڈ اکنامک پاور۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔